الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أما بعد. نعم، نحن نقرأ هذا الكتاب للشيخ علي الطنطاوي ولا تحسب بعد أنك تشبع. هذه رسالة كتبها إلى شاب شكا إلى الشيخ الطنطاوي ورامة شهوته واشتعال جنون الشباب في نفسه. يقول: ولا تحسب بعد أنك تشبع. اور یہ نہ سمجھو اس کے بعد کہ تم اگر فحش طریقہ اختیار کر لو جوانی کے جوش میں کہ اس کے بعد تم آسودہ ہو جاؤ گے. کلا، ہرگز نہیں. انک کلما واصلت واحدۃ زادک الوصال نہما. جب تم ایک عورت سے وصال کرو گے تو یہ وصال تمہیں بڑھا دے گا شہوت میں، خواہش میں. نہما ینہم نہما، خواہش، شہوت. کشارب الماء الملح، جیسا کہ نمکین کھاری پانی پینے والا شخص ہوتا ہے. لا یزداد شربا الا ازداد عطشا، وہ جتنا پیے گا اتنی پیاس بڑھے گی اس کی. ولو انك عرفت آلافا منهن ثم رأيت اخرى متمنعة عليك معرضة عنك لا رغبت فيها وحدها. اور اگر فرض کرو تم نے 1000 دوشیزہ اور نوجوان عورتوں کو پہچانا اور تمہاری ان سے شناسائی ہو گئی اور تعلق ہوا ان کے ساتھ، تمہارا معاشقہ ہوا. ثم رأيت اخرى، پھر تم نے ایک عورت کو دیکھا. متمنعتا علیکا، کہ وہ تمہارے اوپر تکبر کر رہی ہے اور تم سے اپنے آپ کو وہ باز رکھ رہی ہے اور اس کے اندر ابا ہے، وہ تمہارے قابو میں نہیں آ رہی ہے. تمنع علیہ، آپ استعمال کر سکتے ہیں تعبیر، کوئی وہ تمرد کرے تو تمنا، وہ آپ کی بات پر لبیک نہ کہے تو تمنا. معرضتن عن کا، آپ دیکھیں گے کہ وہ آپ سے اعراض کر رہی ہے تو لا رغبت فیہا وحدہا، آپ اسی کے پیچھے دیوانے ہو جائیں گے، اسی کی رغبت آپ کے اندر پیدا ہوگی. واحسست من الالم، اور آپ کو اس کے اعراض کی وجہ سے جو تکلیف کا احساس ہوگا، لفقدہا، اس کو کھونے کی وجہ سے. مثل الذی یحسہ، وہ اس احساس کی طرح ہوگا جو محسوس کرتا ہے وہ شخص. من لم یعرف امراۃ قط، جس نے کسی ایک عورت سے شناسائی حاصل نہیں کی. فہاک فاروق مثلا، اور یہ لو فاروق کو مثال کے طور پر. دیکھتے ہیں فاروق سے مراد کیا ہے ان کی. الملک، ملک فاروق، کوئی مثال ہوگی، کوئی پس منظر ہوگا. اللہ اعلم بالصواب، ہمیں نہیں معلوم فاروق ملک تھے، کوئی ان کے ساتھ واقعہ پیش آیا ہوگا. وحب کا وجدت منہن کل ما طلبت، اور فرض کرو، حب من، فرض کرو، حب کا، تم اپنے آپ کو فرض کرو کہ وجدت منہن، تم نے ان سب عورتوں کی طرف سے وہ پا لیا. کل ما طلبتا، جو بھی تم نے طلب کیا. ووسعک السلطان والمال، اور تمہارے پاس اقتدار اور مال کی بھی بہتات رہی اور گنجائش رہی، اور یہ تمہارے لیے وسیع ہو گیا.
فَهَلْ يَسَعُكَ الْجَسَدُ، تو کیا تمہارا جسم تمہارے لیے کافی ہوگا، تمہارے اندر اتنی طاقت ہوگی کہ تم اپنی خواہشات کو پورا کر سکو؟ وَهَلْ تَقْوَى الصِّحَّةُ عَلَى حَمْلِ مَطَالِبِ الشَّهْوَةِ، اور کیا صحت کے اندر اتنی طاقت ہوگی کہ شہوت کے تمام مطالبات کا بوجھ اٹھا لے؟ دون ذلك تنهار اقوى الاجساد، اس کو اٹھانے، شہوت کا بوجھ اٹھانے میں تو بڑے قوی جسم بھی پسپا ہو جاتے ہیں اور گر جاتے ہیں اور ڈھیر ہو جاتے ہیں. انہارا ينهار انہیارا لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم جرف هار فانهار به في نار جهنم فانهار به استشهاد. وكم من رجال كانوا أعاجيب في القوة، اور کتنے ایسے لوگ ہوئے ہیں جو عجوبہ روزگار تھے طاقت میں. كانوا أعاجيب في القوة كانوا أبطالا في الربع، اور وہ ہیرو سمجھے جاتے تھے. في الربع، اب ربع کی تشریح دیکھتے ہیں کیا کی انہوں نے. الربع رفع الاثقال، بوجھ اٹھانا، بوجھ اٹھانے میں وہ ہیرو سمجھے جاتے تھے. والسرع، اور پچھاڑنے میں لوگوں کو، کشتی کر لڑنے میں، اور رمیے، اور تیر اندازی کرنے میں. والسبق، اور مقابلہ کرنے میں، کشتی لڑنے میں، مقابلہ کرنے میں. ما ہیا الا ان استجابوا، جیسے ہی انہوں نے سپر اندازی اختیار کی. الى شہواتہم، اپنی شہوتوں کے سامنے، اپنی خواہشات کے سامنے انہوں نے سپر ڈالی اور ان کے مطالبے پورے کیے، اپنی خواہشات کو پورا کرنے میں جٹ گئے. وانقادوا الى غرائزہم، اور اپنے جذبات کے سامنے وہ بے قابو ہو گئے، اور کنٹرول نہیں رہا. تو حتی امسو حطامن، وہ ڈھیر ہو گئے، ان کی طاقت جواب دے گئی. ان من عجائب حکمت اللہ انہ جعل مع الفضیلت ثوابہا، اللہ کی حکمت کے عجائبات میں سے ہے کہ انہ جعل مع الفضیلت ثوابہا، کہ اچھے کام، فضیلت کے کام، خیر کے کام کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ثواب بھی رکھا ہے، اس کا بدلہ بھی رکھا ہے. اور وہ بدلہ کیا ہے؟ صحت اور نشاط. آپ نماز پڑھیں گے تو آپ کو اللہ تعالیٰ آخرت کا ثواب بھی دے گا، دنیا میں اس کا صلہ صحت اور نشاط سے ملے گا. وَجَعَلَ مَعَ الرَّذِيلَةِ عِقَابَهَا، اور اللہ تعالیٰ نے رذائل، شر اور برائی کے ساتھ اس کی سزا رکھی ہے. وہ کیا ہے؟ الانحطاط والمرض، کمزوری، انحطاط، بیماری. اور یہ دنیا کا وہ ہے، دنیا کا عذاب اور دنیا کی سزا ہے، آخرت کی سزا اس کے علاوہ ہے. وَلَرُبَّ رَجُلٍ مَا جَاوَزَ الثَّلَاثِينَ، اور ایسے ہم نے لوگ دیکھے ہیں، مرد کہ جو ابھی 30 سال سے زیادہ کے نہیں ہوئے. یبدو مما جار علی نفسی قبن 60، وہ لگتا ہے وہ شخص جو ابھی 30 سال کا، 30 سال سے متجاوز نہیں ہوا ہے، اس وجہ سے جو اس نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے اور جور کیا ہے اور ظلم ڈھایا ہے، یعنی شہوتیں پورا کرنے میں، پوری کرنے میں جوانی کی، اس کی وجہ سے وہ لگتا ہے قبن 60، جیسے 60 سال کا بوڑھا خوسٹ. وابن 60 یبدو من العفاف کشاب بن فی الثلاثین، اور ایسے بھی نوجوان دیکھے ہیں کہ 60 سال کے ہیں ماشاءاللہ، لیکن پاک دامنی کی وجہ سے وہ 30 سال کے جو نوجوان معلوم ہوتے ہیں، کیونکہ اپنی جوانی کی حفاظت کی انہوں نے اور اس کو انہوں نے ضائع نہیں کیا. اس موقع پر مجھے ایک واقعہ یاد آتا ہے جو مولانا عبداللہ حسنی رحمت اللہ علیہ ہمیں سناتے تھے، کہ حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کے 80 سال کی عمر میں ولد، لڑکا پیدا ہوا،
फरमान उनका नाम भी लेते थे वो, ये मौलाना असजद साहब, तो ये दूसरी बीवी से पैदा हुए थे। तो लोगों ने कहा कि 80 साल की उम्र में आपके बच्चा पैदा हुआ, तो फरमाया नौजवानी में हमने अपनी जवानी की हिफाजत की और उसको गुनाहों से बचाया, तो अल्लाह ताला ने हमारी जवानी की हिफाजत की। और मिन अम्साल इफरंज लती समिअनाहा वही हक व सिदक, और अंग्रेज की कहावतों में से है जो हमने सुनी है और वो सच है और हक है, क्योंकि हिकमत की बात तो कहीं से भी मिल सकती है। मन हफिज शबाबहू हफिज लहू शैकू खतहू, जो अपनी जवानी की हिफाजत करेगा तो जवानी उसके बुढ़ापे की हिफाजत करेगी। वलौ तरकर रजुलु लिगरीज़तिही वलम तकुन हाज़िही मुग़रियातु मिन अस्सुवर वर्रिवायात वल अफलाम वलौ तुरिकर रजुलु लिगरीज़तिही। और अगर आदमी को अपनी जिनसी ख्वाहिशात के सामने छोड़ दिया जाए आजाद, वलम तकुन हाज़िही मुग़रियात, और ये बरंगेख्ता करने वाले असबाब भी ना हो, अगरा युगरी इगरान बरंगेख्ता करना भड़काना, क्या नाम है, इन सुअर ये नंगी तस्वीरें और रिवायात ये ड्रामे और अफसाने और नावेल्स ये फिल्में ना हो, व तकश्शुफ निसा और औरतों का बेपर्दा बाजारों में नजर आना ना हो, व शुयूइल फवाहिश और ये बदकारी के काम का आम होना ना हो, लमा हाजत बिहिल गरीजा, तो इंसान की ये जिनसी ख्वाहिश को बेकाबू नहीं करेगी, उसको भड़काएगी नहीं, इल्ला मर्रतन ओ मर्रतैन फिश शहर व शहरैन, ज्यादा ज्यादा महीने में या 2 महीने में एक बार या 2 बार भड़केगी। या न मिनल कवाइद साबित फिल इल्म, इसलिए कि इल्म में ये मुसल्लमात में से है, अनु कुल्लमर तकल हयावान, कि जैसे जैसे हैवान में इर्तिका होता है, और इंसान भी एक हैवान है यहाँ हमारी मुराद, फी सुल्लमित ततव्वुर वो तरक्की और ततव्वुर की सीढ़ी पर आगे बढ़ता है, कल्ला इंदहु सिफात, तो ये जुक्ति कम होती है उसकी, सिफात जुक्ति है, और तालल हमल, तो जितने हैवानियत आला होगी तो चुस्ती कम करें, शेर कम करता है क्योंकि वो आला जानवर है, वताल अलहम्ल और हमल की मुद्दत उसकी मादा में ज्यादा होगी, फद्दीक फद्दीक व दजाजा यतसाफदाने कुल यौमिन, तो मुर्ग और मुर्गी ये रोज रोज जुफ्ती करते हैं, लन्ना मुद्दत अलहम्ल बिल बैज़त यौमन वाहिद, क्योंकि अंडे में उनकी मुद्दत हमल एक दिन होती है, रोज अंडा भी देते हैं। अम्मल कित बिल्ली है, वह मिन ज़वातिल असदा मिन ज़वातिल असदा बिल्ली है, और ये पिस्तान वाली ये मादा है, फयुसाफिदुल कित्तता, तो जो बिल्ली बिल्ला अपनी बिल्ली से एक या 2 बार ताल्लुक करता है साल में, लेन हमला मर्रतन इस सनत मर्रतन, क्योंकि इसका हमल साल में एक 2 बार होता है सिर्फ। वह अजुन्नु अन्नल इंसान अरक़ु मिनल क़ित्त, और मैं समझता हूँ कि इंसान ये बिल्ली से ज्यादा तरक्की याफ्ता है। فلماذا يكون للقط موسم واحد، تو ایسا کیوں ہوتا ہے کہ بلی کے تو ایک موسم ہو، وہ عندنا شباط جس کو ہم فروری کہتے ہیں، وتكون شهور السنه كلها شباط عند بعض الناس، اور وہ موسم لوگوں کے نزدیک ہر وقت وہی موسم ہو فروری کا، بعض لوگوں کے نزدیک کیا وجہ، لہذا المغریہ یہی جنسی خواہشات کا ہونا یہی وجہ ہے، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين، روز تھوڑا تھوڑا پڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔